السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسنون دعاؤں کا سلسلہ چل رہا ہے. آج ہم مجلس سے اٹھنے کی دعا سیکھیں گے. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اے اللہ, تو پاک ہے اور تیری ہی تعریف ہے. گواہی دیتا ہوں کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں. آپ سے مغفرت چاہتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں. اگلے سبق میں انشاءاللہ اگلی دعا سیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.